अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैमूना सजाद हमारे साथ शो पर शामिल हो रही हैं। क्या हाल है आपका? मैं बिल्कुल ठीक-ठाक अल्हम्दुलिल्लाह, आप ठीक हैं? अल्लाह का शुक्र है, बिल्कुल ठीक मैमूना। क्या-क्या मसरूफ़ियात हैं आपकी? राइट नाउ तो मैं एक सिंगल मदर हूँ हुँ, और ट्यूशन्स भी देती हूँ बच्चों को, हुँ, कैम्ब्रिज के और ऑक्सफोर्ड के स्टूडेंट्स को। हुँ, हुँ, और डेली लाइफ, डेली रूटीन, मेरा टॉडलर है माशाल्लाह, हुँ, बेटी है 16 मंथ्स की, हुँ, तो हुँ। उसके साथ ही मतलब डेली लाइफ रूटीन गुजर रही है। आपने कहा सिंगल मदर। जी, जी, सिंगल मदर्स की तादाद सोसाइटी में काफ़ी ज़्यादा है, बिल्कुल। जो कि किसी वजह से फिर सिंगल रह जाती हैं। पहले सिंगल हुँ, होती हुँ। हैं, फिर शादी हुँ, होती हुँ। है और फिर जी। वो सिंगल मदर बन जाती हैं। हुँ, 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 हुँ। तो ऐसे में लाइफ में क्या स्ट्रगल्स बढ़ जाती हैं कुछ? जी बिल्कुल, मैं भी डिवोर्स के बाद एज़ अ सिंगल मदर मेरे लिए भी एक बैलेंस लाइफ गुज़ारना जो है वो बहुत चैलेंजिंग था। लेकिन नामुमकिन नहीं था क्योंकि मेरी बेटी जब पैदा हुई थी फातिमा तो ज़हरा 8 इयर्स के बाद पैदा हुई थी। तो और मेरी वो फर्स्ट बॉर्न थी तो मेरे लिए एक बैलेंस लाइफ को लेके चलना उस वक़्त बहुत जो है वो इम्पॉसिबल मुझे लगता था। और बहुत ज़्यादा चैलेंजेस का भी सामना करना पड़ा फाइनेंशियली, इमोशनली, फिज़िकली। लेकिन वक़्त गुज़रने के साथ-साथ जब आप अपनी प्रायोरिटीज़ में जो है वो मतलब अपनी औलाद को शामिल कर लेते हैं, तो फिर जो है वो आपके लिए मुमकिन होता चला जाता है। यानी आपका लेकिन मतलब ये है कि जी। आप औलाद की खातिर अपने आप को मुनज़्ज़म रखते हैं? नहीं, ये भी आप कह सकते हैं लेकिन असल में मेरा सिनेरियो कुछ ऐसा था कि मैंने जो है वो काफ़ी अपनी मतलब 8 इयर्स जो है वो एज़ अ मतलब बे-औलाद गुज़ारे। तो उसके बाद जब मुझे अल्लाह ताला ने औलाद दी और मेरे साथ जो डिवोर्स वाला सिनेरियो हो गया, 11 डे पे मुझे फर्स्ट नोटिस रिसीव हुआ। तो मेरे लिए उस वक़्त जो थे वो बहुत मिक्स्ड इमोशंस थे। मुझे ये नहीं समझ आती थी कि मुझे अल्लाह ताला की इस रहमत पे खुश होना है या जो मेरे साथ सिनेरियो चल रहा है मुझे उस पे जो है वो रोना है। तो मैं इन सब चीज़ों को लेके चलते हुए फिर अपने आप को सबसे पहले तो खुद को जो है वो मजबूत किया क्योंकि मुझे अपनी बेटी को एक पॉजिटिव लाइफ देनी थी क्योंकि मैं खुद भी एक डॉक्टर हूँ और पॉजिटिव इंसान हूँ और मेरे पेरेंट्स ने मुझे एक बहुत पॉजिटिव माहौल दिया है, मेरी अपब्रिंगिंग की है। तो मुझे अपनी बेटी को भी उसी तरह ही एक बाशऊर इंसान बनाना था। उसके लिए सबसे पहले मुझे खुद को मजबूत करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था और मैंने किया भी। अपने ख़यालात को, अपने जज्बात को और उस हकीकत को मैंने तस्लीम किया कि अब जो हो चुका है, जो होना था वो हो चुका है, अब जो है वो लाइफ को कंटिन्यू हुँ। करना है और अच्छी ज़िंदगी गुज़ारनी है। अच्छी खुद भी जी। अच्छी अच्छी ज़िंदगी से मैमूना क्या यानी तसव्वुर क्या है? अच्छी ज़िंदगी यहाँ जब आप ये हुँ, बात हुँ। कह रही हैं, हुँ। तो आपके ज़हन में फिर इसका तसव्वुर क्या है कि किस तरह की ज़िंदगी आप सोचती हैं? और यहाँ ये भी मैं सवाल आपसे ज़रूर पूछना चाहूँगा जिस तरह हुँ, आप खुल हुँ। के बात कर रही हैं हुँ, हुँ। कि वो ख़वातीन जिनको किसी वजह से डिवोर्स हो हुँ, जाती है, बाज़ औक़ात हुँ, हुँ। उनकी थिंकिंग के पैटर्न जो है वो नेगेटिव हो जाते हैं। जहाँ हुँ, आपने जी, देखा ही हुँ, होगा हुँ। जी, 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 कि जी। वो मूव ऑन नहीं कर पाती। हुँ, आगे लोगों के बारे में उनका नज़रिया ये होता है कि ये ज़िंदगी में उनके लिए कुछ नहीं है हुँ, और फिर उसी बच्चे के लिए, उसी की तरबियत के लिए सब कुछ वो अपना समझिए कि निछावर हुँ, करती हुँ। रहती हैं। हुँ, अपना सैक्रिफाइस अपना करती हैं। ख़्याल तो रखना छोड़ ही देती हैं कई दफ़ा। हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। तो मैं इस पर आपका तबसरा चाहूँगा। जी। असल में स्टार्ट में आपको ऐसे ही लगता है कि आपकी लाइफ जो है ना वो बिल्कुल हुँ, खत्म हो गई है। अब आपकी ज़िंदगी में कोई दूसरा इंसान नहीं आ सकता। हुँ, हुँ, मेरे मेरे दिमाग में उस वक़्त जो बात क्लिक करती थी बार-बार एक ही बात कि अगर मेरी बेटी के जो फादर हैं वो उनके लिए एक राइट पर्सन होते तो मेरी बेटी उनके साथ होती। ठीक है? ये अल्लाह ताला का एक कानून है, अल्लाह ताला का एक निज़ाम है। तो अगर वो उनके लिए राइट पर्सन नहीं है तो मेरी बेटी उनके साथ नहीं है। लेकिन मुझे ये भी इस बात की बहुत उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला इन फ्यूचर अल्लाह ताला ने जो भी मेरे लिए एक प्लान किया होगा और मेरी इन सब सिंगल मदर से भी ये रिक्वेस्ट है या अगर वो मुझे सुन रही हैं तो मैं उन्हें ये बताना चाहती हूँ कि आप अपनी ज़िंदगी में नए लोगों को शामिल करने का एक स्पेस रखें। हुँ, आप ये मत सोचें कि एक इंसान की वजह से अगर आपकी लाइफ खराब हुँ, हो गई है तो इन फ्यूचर वो आपकी जिंदगी कभी अच्छी नहीं गुजर सकती। अच्छी आपकी जिंदगी गुजर सकती है। सब इंसान एक तरह के नहीं होते। आपको अपने लिए जीना है और अपने जो है इर्द-गिर्द के लोगों के लिए भी आपने जो है वो जीना है और ज़रूर दुनिया जो है वो बहुत अच्छी है और आपको अच्छे इंसान मिलेंगे इंशाअल्लाह ताला। हुँ। जहारा आप क्या कहती हैं? हाँ, बड़ी खूबसूरत बात की मैमूना साहिबा ने। पहली बात तो शी इज़ वेरी राइट, देयर आर द सर्टेन थिंग्स जो कि वेरी नॉर्मल, वेरी नेचुरल, जैसे लॉस की जो फीलिंग है, हुँ, ग्रीफ है, हुँ, ये बिल्कुल रियल है और इसमें टाइम लगता है आपको निकलते-निकलते।
لیکن وہ زندگی میں ہم سب بھی کسی نہ کسی فیس پہ کوئی نہ کوئی لاس، کوئی نہ کوئی جو ہم جو گریف ہے اس سے گزرتے ہیں اور ہم فیس کرتے ہیں. موو آن کرنا ہی ایکچولی نام ہے. رک جانا، ٹھہر جانا، پھنسے رہنا، یہ تو بالکل بھی سلوشن نہیں ہے. مجھے بہت اچھا بھی لگا، شی از ویری موٹیویٹیڈ آلریڈی. لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ ادر دین بیٹی بھی اپنے لیے بھی جئیں میمونہ آپ، اور اپنے لیے بھی خوش رہیں. اپنے آپ کو سب سے پہلے خوش رکھیں گی آپ تو زندگی میں آنے والے باقی لوگ جو ہیں وہ بھی خوش رہ پائیں گے. جب ہم اٹیچ ہو جاتے ہیں کسی کے ساتھ تو بس پھر ہماری وہ جو خوشی، وہ موٹیویشن، وہ اچیومنٹ، وہ پھر سمجھیں اس اٹیچمنٹ تک ہی محدود ہو جاتی ہے. میمونہ، جو جہاں کی بات ہے نا، اس کے اندر کافی ایک حکمت ہے. حالانکہ ہے یہ سائیکالوجسٹ، لیکن بات میں حکمت ہے. اچھا، وہ بات یہ ہے کہ جیسے ہم دیکھتے ہیں بچے جو کہ یعنی ایک خاص جنریشن کے نمائندہ ہوتے ہیں. آپ کی بچی تو الفا ہیں، کیوں جہاں میں نے صحیح جی کہا؟ جی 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 بالکل. اچھا، اب یہ جو بچی جب بڑی ہوگی تو بڑے ہو کے اسی سوسائٹی میں اس کی اپ برنگنگ ہو رہی ہوگی، پڑھیں گی، لکھیں گی، آبزرو کریں گی، اور پھر کسی موقع پہ ان کے ذہن میں یہ سوال پیدا ہونا شروع ہو جائے گا کہ یہ ہوا کیا کہ باقی بچوں کے ساتھ اگر انہیں یعنی یہ چیز شیئر کی جائے گی کہ ان کے فادر کے ساتھ آپ کی سپریشن ہو گئی تھی، بایولوجیکل فادر کے ساتھ، تو ان کے ذہن میں یہ چیزیں سوال بننے لگیں گے کہ بھئی ہوا کیا، کہ ماما ٹھیک تھیں یا پاپا کی غلطی تھی. یعنی بعض اوقات بچے ججمنٹل ہو جاتے ہیں، سوسائٹی ججمنٹل بنا دیتی ہے. اچھا، ایسے میں آگے چل کے کسی موقع پہ، یعنی سمجھیں کہ اب سے 25 سال بعد، تو جس بچے پر آپ نے بہت محنت کی اور زندگی اسی کو بنائے رکھا، وہ بچہ پلٹ کے آپ سے کچھ ایسے سوال بھی کرتا، کیونکہ ایک جیتا جاگتا انسان ہے. تو اگر ہم پرویکٹیو اپروچ کے ساتھ دیکھیں تو غالباً جہاں آرا کی بات کا اشارہ یہ ہے کہ کل ایکسپیکٹیشن کا مرکز اور محور اولاد کو یا بچوں کو رکھ لینا، یا کسی خاص مقام کو، کسی شخص کو، تو اس میں کیونکہ انسان ہونے کی حیثیت سے نا ان کے اندر تبدیلیاں آتی ہیں، تو پھر ہماری فیلنگز ہرٹ ہوتی ہیں اور پھر ہم ٹوٹتے پھوٹتے ہیں. تو اپنے آپ کو ٹوٹ پھوٹ سے بچانا ہے. جی جی بالکل، میں آپ کی بات بالکل سمجھ رہی ہوں. اور جب ایک بچہ جو ہے وہ گرو کرتا ہے اور وہ اپنے ارد گرد ماحول سے دیکھتا ہے، بہت سے چیزیں بچے آبزرو کرتے ہیں، تو میں اب بھی ایز اے مدر یہ چیز سوچتی ہوں کہ میں نے اپنی بیٹی کو اتنی پازیٹیوٹی دینی ہے زندگی میں انشاءاللہ تعالیٰ، تاکہ جب وہ میچور ہو اور جب وہ مجھ سے اس طرح کے کوشچن کرے تو میں اپنے مائنڈ کو انشاءاللہ تعالیٰ پریپیئر رکھوں گی، اور میں نے کبھی اس کے دماغ میں جو ہے وہ نیگیٹیوٹی نہیں ڈالنی، نہ ہی اس کے بایولوجیکل فادر کے بارے میں اور نہ ہی ارد گرد کے ماحول کے بارے میں کہ آپ کے ساتھ ایسے ہوا یا آپ کی مدر کے ساتھ ایسے ہوا. پازیٹیوٹی دوں گی اسے انشاءاللہ تعالیٰ، تو وہ جو ہے وہ مجھے بہت امید ہے کہ جب وہ بڑی ہوگی تو وہ میری باتوں کو سمجھے گی اور اسے جو ہے وہ کیری آن کرے گی زندگی میں انشاءاللہ تعالیٰ. کتنا اچھا آپ نے بات کو سمجھا کہ اگر یعنی آپ اپنا وکٹم رول پیش کرتی رہیں گی کہ میرے ساتھ زیادتی ہوئی، تمہارے فادر نے میرے ساتھ یہ کیا تھا، بیٹا میں نے تو بہت محنت کی ہے تمہارے لیے، یہ دیکھو میں نے سب کچھ چھوڑ دیا، میں نے یہ کیا وہ، تو کیا ہوگا کہ اس کے برین کی جو پروگرامنگ ہو رہی ہوگی نا، جی بالکل وہ مختلف ہوگی. میں نے آپ سے یہی بات بھی کی کہ میرے فادر بھی بلائنڈ انسان تھے اور وہ بہت اچھے جو ہے نا وہ ایک پازیٹیو انسان تھے. میں ان کو اگر وہ آج کے دور میں ہوتے تو میں ان کو کہتی کہ آپ چیٹ جی پی ٹی ہیں. ماشاء اللہ ان کے اندر اتنی نالج تھی اور وہ اتنے مطلب پازیٹیو انسان تھے. تو جب میری اپ برنگنگ اتنے اچھے ماحول میں ہوئی ہے تو میں کس طرح اپنی بیٹی کو جو ہے وہ ایک نیگیٹو ماحول میں جو ہے وہ اس کی اپ برنگنگ کروں گی اور اسے اتنا مطلب نیگیٹو بناؤں گی. کیونکہ میں اس چیز کو بہت سمجھتی ہوں کہ آپ جتنا اپنے بچے کو جو ہے وہ نیگیٹیوٹی اس کے اندر ڈال لی جائیں گے، وہ اتنا ہی جیسے جیسے وہ بڑی ہوتی جائے گی تو وہ اپنے ارد گرد کے ماحول میں جب چیزوں کو دیکھے گی تو وہ بہت زیادہ جو ہے وہ آؤٹ برسٹ جیسے ہوتے ہیں نا، بچے بہت زیادہ مطلب اسٹبرن ہو جاتے ہیں اور اس طرح کا بچوں کے اندر جو ہے وہ چیزیں آ جاتی ہیں. تو کوشش تو پوری رہے گی، باقی انشاءاللہ تعالیٰ. اور یہ زندگی کے محسن صاحب ویسے بھی انسیڈنٹس ہوتے ہیں ہم سب کی زندگی میں، بہت سے حادثات واقعات ہوتے ہیں. کبھی آپ کا تعلق آپ کنٹینیو نہیں کر پاتے ہیں، سپریشنز ہو جاتی ہیں، کبھی کسی لوڈ ون کی ڈیتھ ہو جاتی ہے، کبھی کوئی اور ٹراما آ جاتا ہے زندگی میں.
تو ایکچولی زندگی میں بہت سارے چیلنجز، کسی کا بہت زندگی کے پہلے 5 سال میں، کسی کا 20 سال میں، کسی کا 40 سال میں، تو اٹس پارٹ آف لائف. میرا خیال ہے کہ ہم سب کو نا یہ ادر دین میمونہ صاحبہ، تو مجھے بہت اچھا لگا بات چیت ان کی سن کے بھی، اور دا وے شی واز جسٹ ایکسیپٹنگ آل دا فیکٹس. ہم سب کو ہی پریپیئر رہنا چاہیے اپنے آپ کو، اور ہم سب کو جو ہم ایک کنڈیشن کر لیتے ہیں نا اپنے لوڈ ون کے ساتھ، لاسز کے ساتھ، فیلئرس کے ساتھ، اور اس کے بعد ہم ایک پٹی پاٹ پہ بیٹھ کے وکٹم رول پلے کرتے ہیں، یا فیلئرس کو ہم لنک کر لیتے ہیں کسی چیز کے ساتھ، جیسے بھی اپنے ویدر کی بھی بات کی تھی. تو میرا خیال ہے ہم سب کو ہی ان چیزوں سے اوائڈ کرنا چاہیے، نکلنا چاہیے. بہت ہی عمدہ بات کہی جہارا نے. اور آپ نے اپنے فادر کا ذکر کیا، تو میں نے ان کا ذکر اس لیے نہیں کیا کہ ان کی شخصیت ایسی کہ ان کے بارے میں تو علیحدہ پروگرام بنتا ہے. سجاد اسلم معین کی یہ صاحبزادی ہیں جو کہ میڈیا سے، ریڈیو سے بہت طویل عرصہ تک بطور ایک سامع کے جڑے رہے، اور انہوں نے، اور وہ بہت اچھے تبصرہ نگار تھے اپنی ذات میں، ایک بڑی ہی زبردست وہ سکسیس ماڈل تھے، بزنس مین. اور اپنے چیلنج کے باوجود انہوں نے زندگی میں ایک شاندار مثال قائم کی، اور برس برس تک، یعنی میں نے ان کا جو نام سنا، دیکھا، اور میری ان سے ہوئی دوستی، اور دوستی بھی ایسی ہوئی کہ وہ اپنے حوالے سے، یعنی جو اعتماد رکھتے تھے وہ بڑا ہی بے مثال تھا. تو سجاد اسلم معین نے سوسائٹی کے اندر جس طرح سے کام کیا اور ایک مثال بنے، اور بے شمار لوگوں کو انہوں نے موٹیویٹ کیا اور اعتماد دیا، بزنس سکھایا. وہ ایک انڈسٹری کے اندر پائنیئر کے طور پہ کام کرتے تھے، اور لوہا مارکیٹ میں ان کا بہت بڑا ایک بزنس امپائر. تو یہ سب کچھ آپ کو ورثے میں ملا ہے. تو میں نے وہی اعتماد میمونہ ابھی آپ کی بات میں بھی دیکھا. تو آپ خوش رہیے، اللہ آپ کو بہت کامیاب کرے، اور فاطمۃ الزہرا کے لیے بھی ہماری بہت ساری دعائیں پہنچائیں. تھینک یو سو مچ. مجھے بھی بہت اچھا لگا آپ نے مجھے اپنے پوڈ کاسٹ میں شامل کیا. تھینک یو سو مچ. اللہ تعالیٰ آپ کو بھی بہت زیادہ ترقی دے انشاءاللہ تعالیٰ. بہت شکریہ، جزاک اللہ. اللہ حافظ. اللہ حافظ.